बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, रमज़ान المبارक की वो अजीम उल-शान जुमेरात और जुम्मे की मुबारक घड़ियां आ चुकी हैं जिसका बरसों से इंतजार किया जा रहा था। रमज़ान المبارक के 11वें और 12वें रोजे जुमेरात और जुम्मे के दिन तस्बीह के 10 दानों पर यह वजीफा पढ़ लो। आखिरी दाने पर उंगली रखते ही नसीब खुल जाएगा, रिस्क और दौलत खुद चलकर आपके पास आएगा। दोस्तों, रमज़ान المبارक का महीना बरकतें और रहमतें लेकर आया है। ये आखिरत कमाने और बनाने का महीना है। रमज़ान की अजमत इतनी ज्यादा है कि इस महीने में मांगने वाले की हर हाजत पूरी कर दी जाती है। इस महीने में मांगने वाले को 70 गुना ज्यादा दिया जाता है। अगर कोई बंदा रमज़ान के महीने में 1 लाख मांगेगा तो मेरा रब उसे 70 लाख से नवाजेगा। अगर आपके घर में तंगदस्ती है, आपके घर में गुर्बत है, आपके घर में परेशानियां हैं, आपके घर में ऐसी परेशानियां हैं जो खत्म होने का नाम नहीं ले रही, तो आज रमज़ान المبارक के 11वें और 12वें रोजे जुमेरात और जुम्मे के दिन ये वजीफा, ये अमल सिर्फ एक बार करने की देर है। मेरे रब ने चाहा तो रमज़ान के महीने में ऐसी बरकत होगी कि वो गुर्बत, वो तंगदस्तियां, वो परेशानियां जिसके लिए आप कई सालों से परेशान हैं, जिसके लिए आप कई सालों से वज़ाइफ और तस्बीहात पढ़ रहे हैं लेकिन फिर भी फ़ायदा नहीं हो रहा, तो आज रमज़ान المبارक की जुमेरात और जुम्मे के दिन ये वजीफा पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह वजीफा पढ़ते साथ ही अचानक आपके हालात बदल जाएंगे, क्योंकि ये अमल बड़ी तेजी से असर करता है। अर्जेंट बेसिस पर अगर कोई बंदा अपनी हाजात को पूरा करवाना चाहता है, जल्द कामयाब होना चाहता है, आज हर कोई बंदा बेसब्रा है, हर कोई रातों रात अमीरो कबीर होना चाहता है, हर कोई रातों रात रिस्क और दौलत से झोलियां भरना चाहता है। अगर कोई बेरोजगार है, रोजगार चाहता है, तो रमज़ान المبارक के 11वें और 12वें रोजे जुमेरात और जुम्मे के दिन यह खास वजीफा आपके हवाले करने जा रहा हूँ। आपने तस्बीह के 10 दानों पर यह वजीफा पढ़ना है और इंशाअल्लाह तस्बीह के 10वें दाने पर यह वजीफा पढ़ते दौरान ही आपकी ऐसी नामुमकिन हाजात, यानी कि इंसानी अकल जिस काम को कहती है कि यह काम तो कभी हो ही नहीं सकता, आप उस नामुमकिन हाजत के लिए भी रब करीम से मांगोगे तो मेरा रब गैब से पूरा फरमाएगा। अल्लाह वालों, रमज़ान المبارक की अजमत और फजीलत बयान करना शुरू करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। सिर्फ इतना कहूंगा कि ये अल्लाह के बंदों का महीना है। इस महीने में अगर कोई बंदा रब करीम से अपनी पसंद की तकदीर और नसीब लिखवाना चाहता है तो दोस्तों वो फिर ये वजीफा लाजमी करे। वजीफा पढ़ने का फायदा पूरा साल रहता है। जब नसीब और तकदीर रब की तरफ से लिख दी जाती है तो पूरा साल ना तो आपकी कामयाबियों को कोई हटा सकता है और ना ही आपकी मुश्किलात को कोई खत्म कर सकता है। इसलिए आज मौका है रमज़ान المبارक की जुमेरात और जुमे के दिन। आज वक्त है, अगर आप अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहते हैं, मनपसंद फैसले करवाना चाहते हैं, मनपसंद शादी के लिए पढ़ लो, कारोबारी मसाइल के हल के लिए पढ़ लो, आपके घर में बरकत के लिए पढ़ लो, दुकान दफ्तर कारोबार में तरक्की उरूज कामयाबी के लिए पढ़ लो, आप कर्जदार हैं, कर्ज से निजात के लिए पढ़ लो, कर्जदार दरवाजे पर आते हैं, जलील और रुसवा करते हैं, बुरा भला कहते हैं, कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए पढ़ लो। रमज़ान المبارक के 11वें और 12वें रोजे जुमेरात और जुम्मे के दिन आपके घर के जितने मसाइल हैं, जितनी परेशानियां हैं, आज रमज़ान المبارक की इस जुमेरात और जुम्मे के दिन ये तस्बीह के 10 दानों पर वजीफा पढ़ने की देर है। ये 10 दाने इंशाअल्लाह आपके नसीब को बदल कर रख देंगे, आपकी परेशानियों का खात्मा फरमा देंगे। वो जो कई सालों से ना मिल सका, आज तस्बीह के 10 दानों पर वजीफा पढ़ते ही इंशाअल्लाह हर चीज आपके कदमों में आएगी। मेरा रब इतना रहमान है, इतना करीम है कि जब देता है तो छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देता है। दोस्तों, हमें ही मांगने का तरीका नहीं आता। बड़ा बदबख्त है, बदकिस्मत है वो बंदा जो आज रमज़ान المبارक की इस जुमेरात और जुमे के दिन को ये वजीफा सिर्फ चंद मिनट निकाल कर 10 बार ये वजीफा नहीं पढ़ लेता। दोस्तों, ये वजीफा इतना मुस्तनद है, इतना बाकमाल है और इतना ताकतवर है कि वो जो कभी ना आपको मिला, जो कभी कामयाब नहीं हो सके, वो जो मायूस हो चुके हैं, वो जो तंगदस्त हैं और कर्जों में और परेशानियों में डूबे हुए हैं, रमज़ान المبارक की इस जुमेरात और जुमे के दिन ये वजीफा सिर्फ तस्बीह के 10 दानों पर एक बार पढ़ लो। जो तरीका मैं आपको बताऊंगा उस तरीके से पढ़कर देखिएगा। रमज़ान المبارक के 11वें और 12वें रोजे आपके नसीब के बंद ताले खुल जाएंगे, मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी। अल्लाह वालों, आज वक्त है, आज रब की जात खुद दे रही है। पूरे साल के फैसले हो रहे हैं। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, नेपाल, मस्कत, ओमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में माह रमज़ान المبارक का 11वां और 12वां रोजा जुमेरात और जुमे का दिन आ जाए तो आपने ये वजीफा पढ़ना शुरू कर देना है। और ये वजीफा इतना तीर बहदफ है कि आप रात को मांग कर सोएंगे, सुबह तक इंशाअल्लाह आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। सुबह पढ़ेंगे तो शाम तक आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। और आज रब करीम से सिर्फ और सिर्फ तस्बीह के 10 दानों पर यह वजीफा पढ़ते दौरान थोड़ा ना मांगना। आज रब करीम से वो मांगना जो आपको लगता है कि नामुमकिन है, जो आपको लगता है कि मिल ही नहीं सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रजब रब का महीना है, शाबान मेरा महीना है और रमज़ान المبارक पूरी उम्मत का महीना है। और पूरी उम्मत कमली वाले आका सरकारे दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महीने में अपने नसीब और तकदीर का फैसला करवाती है। पता नहीं है दोबारा हमें मौका मिले या ना मिले। अगर हम में से किसी का पत्ता झड़ गया
तो रब काबा से गुनाहों की बख्शिश का मौका नहीं मिलेगा, रब को मनाने का मौका नहीं मिलेगा, रब से मांगने का मौका नहीं मिलेगा। दोस्तों अभी भी वक्त है। आज एक ऐसा अमल लेकर आया हूँ जो तस्बीह के 10 दानों पर पड़ेगा, रब करीम को राजी कर लेगा, सगीरा और कबीरा गुनाहों की बख्शिश हो जाएगी और वो जो कई सालों से ना मिल सका इंशाअल्लाह ये वजीफा पढ़ने के बाद आपको मिल जाएगा। फिर ना कहना कि बताया नहीं। आपने बहुत से वज़ाइफ पढ़े होंगे लेकिन माह रमज़ानुल मुबारक के वो मुस्नद, वो कामिल और वो मुजर्रब अमाल आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ जो वाकई आजमूदा हैं, जिनके वाकई में फ़ायदे होते हैं। अगर किसी को यकीन नहीं आता तो चंद मिनट निकाल कर ये वजीफा तस्बीह के 10 दानों पर पढ़ लो। वजीफा आपने मेरे बताए गए तरीके से पढ़ना है। इंशाअल्लाह मुसल्ला छोड़ने से पहले अगर मेरे रब की रज़ा आपके शामिल हाल हुई तो आपकी हर हाजत, हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। अल्लाह वालों, आज का वजीफा इतना खास है कि अगर कोई रमज़ानुल मुबारक की 11वें और 12वें रोजे जुमेरात और जुमे के दिन ये वजीफा तस्बीह के 10 दानों पर पढ़ लेगा तो उसकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। आप दुकान पर हैं, आप दफ्तर में हैं, आप कारोबार पर हैं, आप सफर में हैं, जिसको जब जहां जैसे वक्त मिलता है, आज रमज़ानुल मुबारक की जुमेरात और जुमे के दिन ये तस्बीह के 10 दानों पर वजीफा लाजमी पढ़ना। ये ना हो कि आपकी छोटी सी गलती, कोताही, लापरवाही से ये खास कबूलियत की घड़ियां, ये खास कबूलियत के दिन हाथों से निकल जाएं। रमज़ानुल मुबारक के 11वें और 12वें रोजे जुमेरात और जुमे के दिन ये हर सूरत वजीफा पढ़ लेना और गारंटी ये है कि इंशाअल्लाह आपके हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। इन दिनों में रब को मना लीजिए और इस महीने में अपने सगीरा और कबीरा गुनाहों की बख्शिश करवा लीजिए। हर इंसान अपने गुनाहों को बेहतरीन तरीके से जानता है। आपने अपने तमाम गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है और रब करीम से जिद करके मांगना है। इंशाअल्लाह आप जितना मांगेंगे, जैसा मांगेंगे, मेरा रब झोलियां भर भर कर अता फरमाएगा। तो दोस्तों वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले जो लोग इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल ओके कोर्स सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें ताकि आपका भी इस कार्य खैर में हिस्सा शामिल हो सके। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक लाजमी देखिएगा। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने करना क्या है ये जरा ध्यान से और बहुत ज्यादा संजीदगी से समझिएगा। वीडियो को बगैर स्किप किए देखिएगा। लेकिन इससे पहले आज माह रमज़ानुल मुबारक के 11वें और 12वें रोजे जुमेरात और जुमे के दिन की खुसूसी दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन जरूर बोलना है। इंशाअल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। ऐ मेरे मालिक मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरे रब होने का वास्ता, तुझे इस बाबरकत महीने का वास्ता। ऐ मेरे मौला, हम सब के दिल की तमाम नेक जायज हाजात और ख्वाहिशात को पूरा फरमा दे। जो मेरे मौला बेरोजगार है उनको अच्छा रोजगार अता फरमा, हलाल रोजगार अता फरमा। ऐसा बाबरकत और ऐसा पाकीज़ा रिज़्क़ अता फरमा जिसको हासिल करने के बाद हम लोग दोबारा कभी गुमराह ना हो, हम लोगों से 5 वक्त की नमाजें न छूटे, हम अपने वालिदैन के गुस्ताख न बने। ऐ मेरे मौला, हमारी जुबान को दूसरों को फायदा देने वाली बना दे। जो मेरी बहनें रिश्तों के इंतजार में तेरे सामने हाथ फैलाई बैठी हैं, इन सब के लिए बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा। ऐसे बेहतरीन रिश्ते अता फरमा कि इनकी जिंदगी जन्नत जैसी गुजरे और वैसे ही जिंदगी इनके शोहर की भी गुजरे। ऐ मेरे मौला, बिलखसूस गाजा, फलस्तीन और कश्मीर के मुसलमानों की अपने गैब से मदद फरमा। वहाँ पर रहने वाले, वहाँ पर बसने वाले तमाम मुसलमानों की हरदम खैर फरमा। ऐ मेरे मौला, उन सब को अपनी पनाह, अपने हिफ्ज़ व अमान में जगह अता फरमा और कुफ्र को निस्तो नाबूद फरमा। ऐ मेरे मौला, हमारी दुआओं को अपने फजल के साथ, अपने करम के साथ, अपनी खास तौफीक के साथ कबूल मंजूर फरमा ले। मैंने जो मांगा अता फरमा, जो ना मांग सके अगर वो हमारे हक में बेहतर है तो हमें वो भी अता फरमा। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। दोस्तों एक बार कमेंट्स में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। इंशाअल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लाखों लोगों तक जाए और पता नहीं किसकी आमीन रब्बे करीम को पसंद आ जाए और हम सब की हर हाजत पूरी हो जाए, हम सब का बेड़ा पार हो जाए। तो अल्लाह वालों, बिलखसूस आप लोगों ने कमेंट्स में आमीन जरूर लिखना है। आप सब लोग ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं, लेकिन अल्लाह वालों पढ़ना आपने बताए गए तरीके और तरतीब के साथ है। जो तरीकेकार आपको बताया जाए, जो अल्लाह वालों के बताए हुए वज़ाइफ होते हैं उनको तरतीब वाइज ही पढ़ा जाता है। और मेरी पूरी कोशिश यही होती है कि छोटा वजीफा लेकर आऊं ताकि आप वजीफे को अच्छी तरह पढ़ सकें, क्योंकि जितना ज्यादा खुलूस और तवज्जो के साथ वजीफा पढ़ा जाएगा अल्लाह वालों कामयाबियों के उतने ज्यादा मौके बढ़ जाते हैं। तो इसलिए आप लोगों ने हमारा ये चैनल जरूर सब्सक्राइब करना है और इस चैनल पर आपको ऐसे ताकतवर वज़ाइफ मिलेंगे इंशाअल्लाह कि आपकी जिंदगी को 4 चांद लग जाएंगे, कामयाबियां आपके कदम चूमेंगी। लेकिन शर्त क्या है, आप लोगों ने हमारे इस चैनल से जुड़ना है ताकि आप लोगों को बेहतरीन वज़ाइफ मिलते रहें। वज़ाइफ तो बहुत से लोग बताते हैं लेकिन अपने सीने का राज हर कोई नहीं बताता। इसीलिए आज इस वीडियो के तवज्जुह से मैं आप लोगों को दावत देता हूँ, आप लोग हमारे इस चैनल से जुड़ जाएं और इस वीडियो को दूसरों के साथ भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। दूसरों को भी बताएं कि ये वज़ाइफ कितने ज्यादा कारआमद हैं। दोस्तों आप दूसरों के लिए आसानी पैदा करके तो देखें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके लिए उनसे पहले आसानी पैदा फरमा देगा इंशाअल्लाह। अल्लाह वालों, अब आप लोगों ने करना क्या है, जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो ये सबसे बेहतर है। लेकिन पढ़ना आपने 3 बार या 7 बार या 11 बार है।
لیکن اس سے پہلے دوستوں توجہ کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کر دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ اگر آپ کے ویڈیو سکپ کر کے یا کاٹ کر دیکھنے سے عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حساب سے چھوٹ گیا یا مس ہو گیا تو دوستوں پھر نہ کہنا کہ وظیفے کا کوئی فائدہ نہ ہوا۔ آپ کی چھوٹی سی غلطی، لاپرواہی کی وجہ سے اگر آپ نے ویڈیو سکپ کر کے دیکھی تو دوستوں پھر یہ وظیفہ ضائع ہو سکتا ہے، پھر یہ موقع بار بار نہیں ملے گا۔ یہ رمضان المبارک کے دن بڑے امپورٹنٹ اور بڑے خاص دن ہیں اور بڑی برکت والے، بڑے قبولیت والے دن ہیں۔ اس لیے آپ نے تسبیح کے 10 دانوں پر صرف یہ وظیفہ پڑھنا ہے، اور آپ لوگوں نے جو طریقہ کار آپ کو بتاؤں گا، ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بتاؤں گا، ویڈیو آپ نے مکمل اینڈ تک دیکھنی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ 3، 7 یا 11 بار درود ابراہیمی پڑھ لیں تو اس کے بعد اب آپ لوگوں نے فوری طور پر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ دوستو درود پاک پڑھنے کے بعد اب آپ نے سب سے پہلے نیت کرنی ہے۔ نیت آپ کی جو بھی ہے، آپ بیمار ہیں بیماری سے شفائے کلی کے لیے پڑھ لیں، بے روزگار ہیں روزگار کے لیے پڑھ لیں، آپ قرض دار ہیں قرض سے نجات کے لیے پڑھ لیں، محبت کی کمی ہے تو آپ تڑپنے والی محبت کے لیے پڑھ لیں۔ آپ کے جتنے بھی مسائل ہیں، جیسی بھی پریشانیاں ہیں، انشاءاللہ سب کی سب کا حل صرف اس ایک وظیفے میں موجود ہے، تسبیح کے 10 دانوں میں موجود ہے۔ اللہ والو، نافرمان اولاد کو فرما بردار بنا لو، نافرمان شوہر کو عزت والا بنا لو۔ آج رب کریم سے جتنا زیادہ ہو سکتا ہے، آج جو مقصد ہے، جو حاجت ہے، ذہن میں رکھ کر بیٹھو۔ یہ وظیفہ صرف 10 بار پڑھنے کی دیر ہے، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ جب رب کریم سے اگر آپ ایک لمبی لسٹ بنا کر بھی بیٹھ جائیں تو میرا رب اس لمبی لسٹ کی لکھی ہوئی تمام حاجات کو بھی انشاءاللہ پورا کرنے پر قادر ہے۔ یعنی آج آپ رب کریم سے جو بھی مانگنے بیٹھیں گے، وہ جو بھی حاجات لے کر بیٹھیں گے، وہ انشاءاللہ پوری ہو جائیں گی۔ اس لیے رب کریم سے زیادہ مانگے، نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر اب آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور فوری طور پر اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے۔ اپنی آنکھوں کو بند کر لیجئے۔ اب یوں محسوس کیجئے کہ جیسے دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم، آپ رب کی بارگاہ میں موجود ہیں، قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔ رمضان المبارک کی دوسری جمعرات اور جمعے کا دن ہے اور 11واں اور 12واں روزہ ہے۔ دوستو ابھی موقع ہے، اپنے گناہوں کو بخشوا لیجئے، پھر یہ موقع دوبارہ نہیں ملے گا۔ آج آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ ایک ایسی قرآنی آیت کا وظیفہ ہے جس کو آپ نے پہلے بھی بہت بار پڑھا ہوگا، لیکن رمضان المبارک کے 11ویں اور 12ویں روزے جمعرات اور جمعے کے دن اس وظیفے کو مستند اور شرطی عمل بھی کہا جاتا ہے، بہت آزمودہ عمل کہا جاتا ہے۔ آپ نے پہلے نمبر پر لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ دوستو توجہ کیجئے گا، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ رب کریم کو راضی کر لیں گے، جب آپ اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو رب کریم سے بخشوا لیں گے تو انشاءاللہ پھر اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی خصوصی نظر کرم فرمائے گا۔ آج آپ لوگوں نے لاپرواہی اور جلد بازی میں یہ وظیفہ نہیں پڑھنا۔ ہر انسان بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہے آپ نے اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی سچے طریقے سے توبہ کرنی ہے۔ جب آپ لوگ اپنے گناہوں کو بخشوا لیں گے تو تنہائی میں بیٹھ کر لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے دوران رب کریم سے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے چلے جائیں۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، پھر آپ لوگوں نے رمضان المبارک کے 11ویں اور 12ویں روزے جمعرات اور جمعے کے دن رمضان المبارک کا یہ خاص عمل آپ نے پڑھنا ہے۔ اب دوستو توجہ کیجئے گا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا کس طریقے سے ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کیجئے گا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ ایک بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 2 بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ دوستو توجہ کیجئے گا، بہت سے لوگ وظائف پڑھتے دوران تسبیح ہاتھ میں ہوتی ہے، زبان پر ورد الہی ہوتا ہے اور سامنے ٹی وی اور لوگوں سے باتیں چل رہی ہوتی ہیں۔ اللہ والو، آج رمضان المبارک کا مہینہ ہے، 11واں اور 12واں روزہ ہے، جمعرات اور جمعے کا دن ہے، اور شاید آپ رمضان المبارک کے جمعرات اور جمعے کے دن سے واقف نہیں ہیں۔ جب بھی آپ لوگ بار بار ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کر دیکھتے ہیں، اگر آپ کو ان 2 دنوں کی فضیلت کے بارے میں پتہ چل جائے، جمعرات اور جمعے کے دن کی فضیلت کے بارے میں پتہ چل جائے، تو آج کے دن آپ مصلی سے ہی نہ اٹھیں، کیونکہ کل کا جو دن ہے وہ دوسرے جمعے کا دن ہے، اور جمعے کے دن آپ لوگوں نے اہتمام آج کے دن ہی کرنا ہوگا۔ آج کے دن سے وظائف شروع کرو گے تو کل تک کام آئیں گے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کس طریقے سے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، ایک ایک نقطہ، ایک ایک چیز، ایک ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کی ہے۔ دوستو آپ نے ویڈیو کو سکپ کیے بغیر دیکھنا ہے، انشاءاللہ نصیب کے بند تالے کھل جائیں گے۔ اب دوستو دوسرے نمبر پر آپ نے کون سا وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ سورہ اخلاص کا وظیفہ ہے۔ آپ نے تسبیح کے 10 دانوں پر سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور سورہ اخلاص کو پڑھنا کس طریقے سے ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد
لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد ایک بار ہو گیا۔ دوستو اس طرح سے آپ نے بڑے تحمل کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، خوبصورتی کے ساتھ سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے، اور یاد رکھیے گا کہ سورہ اخلاص رب کریم کی وحدانیت کو بیان کرتی ہے، سورہ اخلاص رب کی بے نیازی کو بیان کرتی ہے۔ سورہ اخلاص میں واضح ہے کہ نہ وہ کسی کا باپ ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ اور جب کوئی بندہ سورہ اخلاص کو پڑھتا ہے، رب کریم اپنی وحدانیت کے ذکر سے راضی ہو جاتا ہے۔ رب فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ یہ کون ہے جو میری وحدانیت کو بیان کر رہا ہے، یہ کون میری بے نیازی کو بیان کر رہا ہے، یہ کون اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ نہ وہ کسی کا باپ ہے اور نہ وہ کسی کا بیٹا۔ اللہ والو یہ سورہ اخلاص عرش الہی سے ڈائریکٹ رابطہ بنا لیتی ہے۔ اللہ والو یہ وظیفہ اس قدر سفارش کن ہے کہ آپ کی سفارش رب ذوالجلال کی طرف فوراً پہنچے گی۔ دوستو یہ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ ہے، یہ قیمتی مہینہ ہے۔ اس مہینے کے اندر تو اللہ پاک خود پہلے آسمان پر تجلی فرماتا ہے اور صدائیں لگاتا ہے، جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، عرش کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور اب ڈائریکٹ دعا رب کی طرف آتی ہے، کوئی رکاوٹ درمیان میں حائل نہیں ہوتی۔ جب تک ہماری گناہوں سے پکڑ نہیں ہوگی تو یقین کریں رب سے ڈائریکٹ رابطہ بنا رہے گا۔ اگر آپ لوگ اس وظیفے کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیں گے تو آپ کے صغیرہ اور کبیرہ گناہ بھی معاف ہو جائیں گے، آپ کی دنیا بھی بن جائے گی اور آپ کی آخرت بھی بن جائے گی۔ وظیفوں کی خاصیت یہی ہوتی ہے کہ دنیا بھی بناتے ہیں اور آخرت بھی بناتے ہیں۔ دنیا میں بھی عزت کا مقام آپ کو ملتا ہے اور آخرت میں بھی عزت کا مقام ملے گا انشاءاللہ۔ جب اس فانی دنیا سے ہم رخصت ہو جائیں گے تو بھی ہمارے لیے دعا کرنے والے ہاتھ اس دنیا میں موجود ہوں گے۔ اللہ والو آپ لوگوں نے اس عمل کو میرے بتائے گئے طریقے سے بالخصوص کر لینا ہے۔ جو بندہ اللہ پاک کی وحدانیت کا اقرار کرتا ہے، جو بندہ 10 بار سورہ اخلاص کو رمضان المبارک کے 11ویں اور 12ویں روزے جمعرات اور جمعے کے دن پڑھ لیتا ہے، اللہ پاک کی ذات راضی ہو جاتی ہے۔ ایک بار سورہ اخلاص پڑھنے کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو قرآن پاک کے 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے، اور رمضان المبارک میں جب آپ لوگ اس سورہ مبارکہ کو پڑھیں گے تو آپ کو 700 سپارے پڑھنے کا ثواب ملے گا صرف ایک بار سورہ اخلاص پڑھنے سے۔ اور جب آپ لوگ 10 بار پڑھ لیں گے تو کیلکولیٹر نکال کر آپ خود حساب لگا لیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کس قدر نیکیاں ہمیں ملیں گی، اور جب نیکیاں اس قدر مل رہی ہیں تو پھر ہم پر اللہ کا کتنا خاص کرم ہوگا، اور پھر آپ لوگ رب کے کتنے قریب آ جائیں گے۔ اللہ والو جتنی نیکیاں زیادہ ہوں گی رب کے اتنے ہی زیادہ قریب ہوتے چلے جائیں گے اور رب کے لاڈلے بنتے چلے جائیں گے۔ یہ وقت، یہ لمحات اگر آج رخصت ہو گئے، پورے سال کا پچھتاوا مقدر میں آ جائے گا۔ آپ اپنے ارد گرد دیکھ لیں کہ پچھلے سال کون لوگ آپ کے درمیان میں موجود تھے۔ آپ اپنے رشتہ داروں میں ہی دیکھ لیں کہ کتنے ایسے رشتہ دار تھے جو پچھلے سال تو موجود تھے لیکن اس سال نہیں ہیں، اور پچھلے سال اس بات کا ہمیں وہم و گمان بھی نہیں تھا کہ اگلے سال یہ ہمارے ساتھ موجود نہیں ہوں گے۔ تو اسی لیے آج کے وقت کو غنیمت جانیں اور موت سے پہلے زندگی کو غنیمت جانیں، اور اب آپ لوگ موقع گنوانے سے پہلے اس موقع کو غنیمت جانیں۔ آپ یہ وظیفہ ہر صورت پڑھ لیجئے گا۔ یہ وظیفہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ تعداد کم ہے تو اس کا اجر بھی کم ہوگا۔ اللہ والو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم پر احسان فرمایا کہ چھوٹے چھوٹے وظائف پر بڑی بڑی ثوابوں کی بشارتیں دی ہیں۔ اللہ والو آج آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پر سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے اور صرف 10 بار پڑھنا ہے۔ تسبیح کے 10 دانوں پر پڑھ لو، ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لو، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ پھر تیسرے نمبر پر آپ لوگوں نے جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ بھی بہت ہی زیادہ بہترین ہے، کیونکہ اس کو پڑھنے سے الحمدللہ یا ربی کو پڑھنے سے اللہ پاک کی طرف سے جواب آتا ہے، اور جواب کیا آتا ہے کہ اے میرے بندے۔ آپ کہتے ہیں یا ربی اور وہاں سے جواب آتا ہے اے میرے بندے۔ آپ یہاں سے کہتے ہیں اور وہاں سے جواب آتا ہے اے میرے بندے۔ الحمدللہ یا ربی کو آپ نے پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ اللہ والو یہ اللہ پاک کی وہ صفت ہے، یہ اللہ پاک کا وہ نام ہے کہ جب کوئی ایمان والا رمضان المبارک کے 11ویں اور 12ویں روزے جمعرات اور جمعے کے دن اس مبارک نام کو پڑھ لیتا ہے تو رب کی ذات نواز دیتی ہے۔ اور اس مہینے کی ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ دن اور وقت کی کوئی قید نہیں، جہاں وقت ملتا ہے پڑھ لو، چاہے آپ تہجد میں پڑھ لو، فجر کے وقت پڑھ لو، نماز ظہر کے بعد پڑھ لو، نماز عصر مغرب عشاء کے بعد پڑھ لو۔ لیکن آج ان وظائف کی تو کوئی قید ہی نہیں ہے، جہاں دل کرے جب دل کرے پڑھو، لیکن پڑھنا آپ نے ان 2 دنوں کے اندر اندر ہے، کیونکہ یہ خاص قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔ رب نے نوازنے کا فیصلہ فرما دیا ہے، آج رب نے بخشش کا ارادہ فرما دیا ہے، اور جب رب کی طرف سے ارادہ ہو جاتا ہے تو پھر آسانیاں خود بخود جھلک پڑتی ہیں، آسانیاں ہمارے قریب خود بخود آنے لگ جاتی ہیں۔ آپ لوگوں نے الحمدللہ یا ربی کو صرف اور صرف 15 بار پڑھنا ہے، صرف 15 بار آپ لوگوں نے پڑھنا ہے الحمدللہ یا ربی۔ جب آپ لوگ 15 بار اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں گے، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے کیا پڑھنا ہے؟ آپ لوگوں نے یا اللہ یا محمد کو پڑھنا ہے، آپ لوگوں نے اللہ پاک کے ذاتی نام کو پڑھنا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذاتی نام یا محمد کو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اب یہ پڑھنا کس طریقے سے ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کیجیے گا۔ یا اللہ یا محمد 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لوگوں نے یہ چھوٹے چھوٹے اعمال رمضان المبارک کے 11ویں اور 12ویں روزے جمعرات اور جمعے کے دن کر لینے ہیں۔ آپ نے یا اللہ یا محمد کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔
جب آپ لوگ یا اللہ یا محمد کو پڑھ لیں گے اس کے بعد پھر آپ لوگ اپنے سر کو اٹھائیں آسمان کی طرف اور یا مسبب الاسباب کہیں 11 بار، اور آپ لوگ پھر دعا مانگنا شروع کر دیں۔ آج آپ لوگ رب کریم سے وہ مانگیے گا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے، انشاءاللہ رب کی ذات آپ کو اتنا نوازے گی، کیونکہ یہ مہینہ ہی ایسا ہے، یہ نوازنے والا مہینہ آج ہمارا بہانہ بن گیا ہے، یہ مہینہ امت محمد کے لیے بہانہ بن کر آ گیا ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک ہم سب کو جہنم سے آزادی عطا فرمائے گا۔ یہ نبی پاک کا احسان ہے ہمارے اوپر، یہ اللہ پاک کا احسان ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں اتنے سارے گناہوں کے بعد بھی ہمیں منہ لگایا ہوا ہے، ہمیں اپنا بندہ بنائے ہوئے ہے۔ ہم پر سورج تنگ نہیں ہو رہا، ہم پر ہوائیں تنگ نہیں ہو رہی، ہمیں 3 وقت کا کھانا بھی مل رہا ہے، ہمیں روزے رکھنے کی توفیق بھی مل رہی ہے، ہمیں رمضان المبارک دیکھنے کی بھی توفیق مل گئی ہے۔ اللہ والو موت سے پہلے زندگی کو غنیمت جانو، اور آج اس وظیفے کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے 10 دانوں پر خصوصاً آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے، یہ وظیفہ کر لو، انشاءاللہ پورا سال کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی آپ لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے اس عمل کے شروع میں پڑھا۔ پھر دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا شروع کر دیجئے، اور دعا آپ لوگ اس انداز میں مانگنا کہ اللہ آج لے کر ہی اٹھوں گا، آج رب کو رب سے مانگ لو۔ دوستو آپ لوگوں نے صرف چند منٹ نکال کر اس وظیفے کو توجہ کے ساتھ پڑھ لینا ہے، اور جو شخص توجہ اور یقین کامل کے ساتھ اس وظیفے کو پڑھ لے گا انشاءاللہ وہ اللہ کا لاڈلا بن جائے گا۔ اس وظیفے کو 5 نمازوں کے بعد پڑھ لو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو نوازے گی، اللہ پاک کی ذات آپ کو مایوس نہیں کرے گی۔ آپ کی بڑی سے بڑی پریشانیاں رب کی صرف ایک کن کی محتاج ہیں، رب فرمائے گا کن پھر فیکون ہو جائے گا۔ دوستو میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو، آج کا یہ وظیفہ آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ اس وظیفے کو سن کر خوش بھی ہوئے ہوں گے، کیونکہ یہ بہت آزمودہ وظیفہ ہے اور یہ کامیابیوں والا وظیفہ ہے۔ یہ دل کے راز ہر کوئی نہیں بتاتا، لیکن میری کوشش تو یہی رہتی ہے کہ جتنی میں انسانیت کی خدمت کر سکوں، اللہ پاک مجھ سے انسانیت کی خدمت کا کام لے لے، کیونکہ میں نہیں کروں گا تو کوئی اور کر لے گا، اللہ پاک مجھے ریپلیس کر دے گا۔ اللہ پاک کی یہ شان ہے کہ اللہ پاک نے جس بندے سے جو کام لینا ہوتا ہے وہ اس سے کام لے لیتا ہے، اگر وہ نہیں کرے گا تو اس کی جگہ کوئی اور آ جائے گا، کوئی اور ریپلیس ہو جائے گا۔ تو دوستو دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ